السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، ابھی کی تازہ ترین اپڈیٹ آپ تمام حضرات کے بیچ لے کر حاضر ہو گیا ہوں۔ آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، آپ کو تمام تازہ ترین اپڈیٹ اسی چینل پر ملے گی۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے جو اپڈیٹ شائع کی جا رہی ہیں وہ بھی آگے اس ویڈیو کے اندر آپ کو دیکھنے اور سننے کو ملے گی۔ اس سے پہلے آپ ایک رپورٹ سن لیجیے گا۔ ہم سے آگے ہیں دشمن، وقف بل پر رائے بھیجنے کے سروے میں انکشاف۔ نئی دہلی، ایک سروے میں اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ 10 میں سے 9 شہریوں نے وقف ایکٹ میں ترمیم بل کے خلاف حمایت کی ہے۔ 47,000 سے زیادہ لوگوں پر کیے گئے نئے سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے، جو 12 ستمبر کو جاری کیا گیا ہے، کہ کم از کم 96% جواب دہندگان چاہتے ہیں کہ وقف بورڈ لازمی طور پر وقف املاک کو ضلع کلکٹر کے پاس رجسٹر کرے اور جائیدادوں کے استعمال میں ان کے رائے ہو۔ مقامی حلقوں کے سروے کو ملک کے 388 اضلاع کے شہریوں کے 47,000 سے زیادہ جوابات موصول ہوئے، جن میں 34,540 ہندو جبکہ 7,213 مسلمان ہیں۔ عیسائیوں کی طرف سے 1,508 جوابات تھے۔ دوسرے مذاہب یا نامعلوم مذاہب کے آخری ناموں کے لوگوں کی طرف سے 3,087 جوابات تھے۔ دوستو، اس رپورٹ کو دا سیاست ڈیلی نے اپنی ویب سائٹ پر شائع کیا ہے۔ ابھی فی الحال مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے 9:37 کے قریب ایک اپڈیٹ شائع کی گئی ہے کہ 15 ستمبر 2024 بروز اتوار رات تقریباً 9:37 کے قریب 3,64,32,568 سے زائد ای میل بھیجے جا چکے ہیں۔ دوستو، یہ خبر جو آپ کو دی جا رہی ہے یہ آفیشیل اکاؤنٹ سے تصدیق شدہ خبر ہے۔ ابھی تک کا یہ ریزلٹ ہے۔ الحمدللہ 4.25 کروڑ سے زیادہ ای میل مکمل ہو چکے ہیں، شاباش عزیزو، مگر ابھی رکنا نہیں ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ آخری تاریخ تک کوشش جاری رکھنی ہے۔ آگے شیئر کرو دوستو، فٹافٹ آج پھر تحریک چلا دو، کیونکہ ابھی رات 12 بجے تک کا ہی وقت ہے۔ ناظرین و سامعین، آپ ہمارے ساتھ بنے رہے، جو بھی اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ آپ کو اسی چینل پر دیکھنے کو ملے گی۔ آپ ہمارے واٹس اپ چینل سے بھی جڑ کر رہے، اس پہ بھی ہم تازہ ترین اپڈیٹ شیئر کر رہے ہیں۔ چلیے رپورٹ کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ میں آپ کا میزبان محمد تھانوی۔ ناظرین و سامعین، آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب والے آپشن پر کلک کر کے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، آپ کو تمام تازہ ترین اپڈیٹ اسی چینل پر بر وقت ملتی رہا کرے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔